مفسر قرآن علامہ قاری محمد طیب نقشبندی کے بیانات سننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل علامہ طیب نقشبندی ضرور سبسکرائب کریں اور بروقت ویڈیو اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن پریس کریں۔ فضیلت کی آیتیں ہیں، هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم، هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون، هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم۔ میں نے ان تینوں کو پھر پڑھ دیا ہے برکت کے لیے۔ اتنی ان کی فضیلت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی ان تین آیتوں کو صبح پڑھ لے تو شام تک 70,000 فرشتہ اس کے لیے دعائیں بخشش کرتا ہے، اور جو آدمی رات کو پڑھ لے تو صبح تک 70,000 فرشتہ اس کے لیے دعائیں بخشش کرتا ہے۔ تو جس کے لیے 70,000 فرشتہ دعائیں بخشش کرتا ہو پھر اس کا کیا کہنا ہے؟ تو یہ تو ہر مسلمان کو یاد ہونی چاہیے۔ بس 5-6 لائنز ہی آپ کوشش کریں کہ ان تین آیتوں کو زبانی یاد کر لے، ہر مسلمان یاد کر لے، کہہ دے انشاءاللہ۔ جی، تین آیتیں ہیں بس، سورہ حشر یہ 28 سپارے میں آخری تین آیتیں جو ہیں ان کی میں بات کر رہا ہوں۔